अब्बा आपकी बेटी के पास उतने कपड़े नहीं। कल कयामत का दिन होगा, हुजूर की बेटी जब पूछेंगी तो इन बहनों से, मेरी बेटियों से। जिंदगियां रफ हो गई, बर्बादी की तरफ मुसलमान लड़कियां जाने लगी। पहले उनके बुर्के थे वो फिर टाइट हुए, फिर टाइट होने के बाद अब बुर्के उतारने लगी। फिर उसके बाद ये हुआ कि माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, अल्लाह अपनी पनाह में रखे कि मुसलमान औरतें, लड़कियां अब तो इंस्टाग्राम और फेसबुक पे आने लगी। बेटियां मुसलमान नाम अपना रख करके, जिन मुसलमान बेटियों को, शहजादियों को किसी ने नहीं देखा था, जिनकी दादियों को, जिनकी माओं को, आज उनकी बेटियों को पूरा जमाना देख रहा है। कितनी इस मुआशरे में मुसलमान लड़कियां लाखों होंगी ऐसी जिन्होंने इंस्टाग्राम पे फातिमा और फला फला नाम से, फातिमा, कोई आयशा, कोई ये कोई वो नाम से अपनी इंस्टाग्राम की आईडी अपनाई रखी। माज़अल्लाह वो अपने जिस्म की नुमाइश भी करती है। कल कयामत के दिन उनको देखना है, कब्र में जाके देखना है। उनका ये हुस्न खत्म हो जाएगा, उनके चेहरे की ये रंगत खत्म हो जाएगी। चेहरे पे जब झुर्रियां आएंगी, जब चेहरे पे मकड़ी अपना जाला करेगी, यानी उम्र मकड़ी है, वो जाला ऐसे फेरेगी कि जब चेहरे में झुर्रियां आ जाएंगी तो वो रोया करेंगी, काश हमने जवानी में वो गुनाह नहीं किए होते। मौला अली फरमाते हैं, जब मेरी शादी हुई मैं अपनी दुल्हन के कमरे में गया, हुजूर ने अपनी बेटी को रुखसत किया है तो कैसे लिबास में रुखसत किया। फरमाते मैं देखा फातिमा को तो रोने लगा। उन्होंने मुझसे पूछा क्या आप क्यों रोते हैं, आपको कोई गम है? मैंने कहा ये गम है कि कायनात के मालिक व मुख्तार की बेटी है। कोई भी दुल्हन बनती है लड़की तो एक जोड़ी नए कपड़े पहन लेती है। मैं देख रहा हूँ हुजूर की बेटी, सरकार की बेटी कपड़े पहन के आई है जिसमें दुल्हन आप बनी है और आपके चेहरे पे कोई शिकवा नहीं, उसमें 17 पैमत लगे हैं। हुजूर की बेटी खड़ी हुई और हजरत अली का हाथ पकड़ के कहा, ए मेरे सरताज, मेरे अब्बा ने मुझसे कहा है फातिमा, अल्लाह कपड़ों से राजी नहीं होता, अल्लाह पर्दे से और सजदे से राजी होता है। आवाज दी सरकार ने, अंदर आ जाऊं, अब्बा अकेले हैं तो आ जाए। हुजूर ने फिर चादर अंदर भिजवाई तो अंदर गए हुजूर तो चेहरा बिल्कुल पीला है। सैयदा खातून जन्नत। यही पे अपनी बात को खत्म करके और अपनी आपसे गुजारिश करूंगा कि इसमें तब्दीली लेकर के आपकी जिंदगी में। फातिमा तो ज़हरा से कहा, फातिमा चेहरा बिल्कुल पीला है, बाप तो ऐसी पूछ ले तो बेटी रोने लगती है। और वो तो पूछ रही है अब्बा क्या हुआ? खातून जन्नत से हुजूर इरशाद फरमाने, फातिमा क्या हुआ? अर्ज़ करती है अल्लाह का शुक्र, बताना मेरी बेटी। बेटी कैसे छुपाएगी? हुजूर को तो सब पता है, सरकार तो सब जानते हैं, मगर फिर भी पूछ रहे हैं फातिमा बताओ ना, चेहरा इतना पीला कैसा है, इतनी कमजोर कैसे नजर आ रही हो? अर्ज़ करती है अल्लाह का शुक्र है। हुजूर ने फिर कई बार पूछा तो बेटी फिर कब तक छुपाएंगी? बाप मोहब्बत से पूछ रहे हैं। तो जब हुजूर ने कई बार पूछा तो कहने लगी, अब्बा मैंने 5 दिन से कुछ खाया नहीं है, मेरे पेट से एक पत्थर बना हुआ है। हुजूर आगे बढ़े, सर पे हाथ रखा, फरमाया मेरी बेटी, अगर तूने 5 दिन से कुछ नहीं खाया तो तेरे बाप को आज 9 दिन हो गए, मेरे पेट से 2 पत्थर बने हुए हैं। हुजूर ने सर पे हाथ रखा, मैं फातिमा तू कयामत की खातून है, तू खातून जन्नत है, खातून जन्नत है। मेरी बेटी, मेरी फातिमा दुनिया मोमिनीन के लिए कैद खाना है, काफिर के लिए जन्नत है। अम्मा आयशा फरमाती है, एक दिन हमारे घर में 17 दिन से चूल्हा नहीं जला था, खजूर की गुठलियां चूस के मेरे सरकार पानी पी रहे थे। किस नबी को भुला दिया तुमने, किस पैगंबर को भुला दिया? तुम्हारे इंस्टाग्राम तुम्हें बर्बाद कर गए, तुम्हारे फेसबुक तुम्हें बर्बाद कर गए, तुम्हारे मोबाइलों ने तुम्हें बर्बाद कर दिया। तुम चौराहे पे बैठ के फालतू बातें करते हो,
मगर तुम दरूद नहीं पढ़ते उस पैगंबर पर। अल्लाहु अकबर, जिसने तुम्हें इतनी मोहब्बत दी है, कोई इतनी मोहब्बत कर ही नहीं सकता। अल्लाह के बाद सबसे ज्यादा मेरे नबी मोहब्बत करते हैं, इतनी मोहब्बत करते हैं न कोई माँ कर सकती है, न कोई बाप कर सकता है, न कोई बहन कर सकती है। अम्मा आयशा कहती है, मैं आगे बढ़ी, हुजूर कोई दुआ कर रहे थे, आज 17 दिन हो गए हैं, खजूर की गुठली चूस के हुजूर पानी पी रहे हैं लगातार। मैं आगे बढ़ रही हूँ, मैं देख रही हूँ, देखूं किसके लिए दुआ की जा रही है। मैं आगे गई तो मैंने देखा सरकार दोनों हाथ उठा के दुआ करते थे और क्या अर्ज करते थे, ऐ मेरे परवरदिगार, मेरी उम्मत कभी भूखी ना मरे, मेरी उम्मत कभी भूखी ना मरे, यानी ये भूखे ना मरे, यानी मेरे लिए हुजूर दुआ कर रहे हैं। आज तुम्हारे घरों में किस चीज की कमी है, मगर एक ही चीज की कमी है कि तुम्हारे दिलों में हुजूर से मोहब्बत नहीं। ये बताओ, मैं आप सबसे पूछता हूँ, अपनी बहनों से भी और आपसे भी, और नौजवानों खास तौर से आपसे पूछ रहा हूँ, जिन आंखों से तुमने इंस्टाग्राम पे गंदी रीलें देखी हैं, क्या आप कब्र में जाने के बाद उन्हीं आंखों से हुजूर का दीदार कर सकते हो, हुजूर को पहचान सकते हो? क्या तुम्हारी आंखें, तुमने क्या मरते हुए लोग नहीं देखे? क्या तुमने बड़ा बर्बाद होती हुई जवानियां नहीं देखी? क्या तुमने लुटते हुए लोग नहीं देखे? क्या तुमने बड़े बड़े महलों को देख करके दिल अपने खराब करते हो? अगर देखने हैं तो जाकर के कब्रें देखो, जाकर के लखनऊ के कब्रिस्तान देखो, कैसे कैसे नवाबों की कब्रों पे कोई फातिहा पढ़ने वाला भी नहीं है। जाकर के देखो, बड़े बड़े शहंशाहों की कब्रें खत्म हो गई। तुमको ये समझ में नहीं आता कि रोज मर रहे हैं लोग, और कितनी लाशें उठेंगी तुम्हारे और मेरे घर से, तब ये कहोगे मालिक माफ कर दे। मेरी बहनों, कब तक हम तुम्हें तकरीर सुनाते रहेंगे और तुमसे ये कहते रहेंगे कि भूखी रहो मगर कुरान पढ़ो, नमाज पढ़ो, पर्दा करो? कब तक? आखिर एक दिन मौत आएगी और तुमको वो सब समझा जाएगी जो हम तुमको ना समझा सके, वो सब तुमको समझा जाएगी, मगर फिर फायदा कोई नहीं होगा। इससे पहले कि मौत आ जाए, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, बड़े बड़े शोहरत वालों को मौत आ गई, बड़ी बड़ी शहंशाह, बड़े बड़े शहंशाहों को, उनकी बीवियों को, उनकी बीवियों की कब्रें मिट गई, कोई दुनिया में न बचा, न तुम और मैं बचेंगे। आला हज़रत फरमाते हैं, हाय गाफिल, वो क्या जगह है जहां 5 जाते हैं 4 फिरते हैं? कौन सी गाफिल वाली जगह है? आला हज़रत फरमा रहे, हाय हाय आला हज़रत ने कही है तो फिर हाय का मकाम तो जरूर है। कौन सी जगह है? फरमाते हैं, हाय गाफिल, वो क्या जगह है जहां 5 जाते हैं 4 फिरते हैं? वो कौन सी जगह है? वो कब्र है, कब्र, जहां 5 जा रहे हैं 4 वापस आ रहे हैं। 5 जा रहे हैं और 4 वापस आ रहे हैं। बाप अपने बेटे को वापस दफन करके आ रहे हैं, भाई अपने भाई को दफन करके, और आप फरमाते तो एक नहीं ना, हमेशा वो 4 वापस नहीं आएंगे, वो एक दिन 4 भी अंदर होंगे और उन्हें दफन कर दिया जाएगा। सबकी बारी आएगी, आप भी मरोगे, मैं भी मरूंगा। आओ अपने रब से कहें, मालिक हमको माफ कर, हमारी खताएं हो गई, चल हो गई खताएं, अब उससे तौबा कर ले। बताओ मेरे भाइयों, तो अपनी जिंदगी में तब्दीली लेकर के आओ। कब तौबा करोगे? अपने रब से कहो, ये दुनिया किसी की है नहीं, सब तुमसे मतलब से मिलते हैं, बगैर मतलब की दुनिया चलती नहीं है। दुनिया के चलने के लिए मतलब जरूरी है। बीवी को अपने शौहर से एक मतलब है, भाई को अपने भाई से एक मतलब है, बेटों को बाप से एक मतलब है। बिना मतलब के जो हमसे मोहब्बत करता है वो अल्लाह है, उसका रसूल है। हमें दुनियादारी में इतने पड़ गए, कब दुनिया को इसको छोड़ेंगे? आप मेरी तरफ देखें, एक औरत है, मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में एक आदमी के पास आई है। आजकल बेहूदगी बढ़ गई, बेहयाइयां बढ़ गई। एक सिहाबी हुजूर की बारगाह में आया है, ये हदीस याद रखना, अभी सुनाऊंगा, ये बात सुनाऊं। वो आई, आकर के बोली, मुझे कुछ दे दे, मेरे बच्चे भूखे हैं। उसने कहा, क्या मामला है? मैं तो एक औरत को एक रात में इस्तेमाल करता हूँ, उसके साथ जिना करता हूँ, रिलेशन बनाता हूँ, तू रात को आ जाना, मैं तुझे दे दूंगा, मुझे तो पैसा देना ही होता है। उसने कहा, मैं अपना जिस्म बेचने नहीं आई, मैं मुसलमान हूँ। वापस चली गई, जाकर के बच्चे रोए, अम्मा कुछ लेके आई, एक बच्चा नीचे गिर गया, अम्मा कुछ लेके आई, बेहोश हो गया, जाके बोली, तुझे जो करना है कर लेना, फिलहाल मेरे बच्चे मर जाएंगे, मुझे कुछ खाने के लिए दे दे। वो वापस चला गई और खाना खिला के बच्चों को रात में आई, तन्हाई में लेटी है, बिल्कुल तन्हाई में। वो आगे बढ़ रहा है कि इसके जाकर के हाथ लगाने वाला है, वो कांप रही है, और जैसे ही गैर मर्द का हाथ लगा है, वो गैरत वाली फूट के रोई, आंखों से आंसू निकले। क्या तुझे पैसा नहीं मिला जो मेरी रात खराब करने आई है? क्यों रोती है? कहने लगी, पैसा सब कुछ नहीं होता है,
ایمان بھی کچھ ہوتا ہے۔ کہ کیا مطلب؟ کہ جب میں رات کو سجدہ کرتی ہوں تب بھی میرا اللہ مجھے دیکھتا ہے، اور آج میں اپنا جسم بیچنے آئی ہوں تب بھی مجھے میرا رب دیکھ رہا ہے۔ تو میں اس سے یہی کہہ رہی ہوں، اے میرے کریم، اے میرے فضل کرنے والے، مجھے معاف کر دینا۔ تیری بندی اگر بھوکے اس کے بچے نہ ہوتے تو تیری بندی نے کبھی گناہ نہیں کیا تھا، تو اس پر گواہ ہے، مگر آج میرے بچوں نے مجھے مجبور کیا ہے، مجھے معاف کر دینا، میں مجبور ہوں ممتا سے، مجھے معاف کر دینا۔ ایسی پھوٹ کے روئی۔ اللہ اتنا کریم ہے، اس کا دل ایک دم بدل دیا اس آدمی کا، بولا جا میں تجھے اپنی بہن بناتا ہوں، تو نے میری آنکھیں کھول دی، جا۔ وہ تو چلی گئی، یہ سجدے میں گرا، مالک معاف کر دے، ایک رات آئی تھی ہاتھ تک نہیں لگایا، میں نے کتنی لڑکیوں کی عزتیں لوٹ لی۔ او میرے بھائیوں، کب تمہاری آنکھیں اور میری آنکھیں پاک ہوں گی؟ کب حضور کے دیدار کے بارے میں سوچو گے؟ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں، ہائے غافل، ہائے، اعلیٰ فرماتے ہیں کل ہے دیدار کا دن، آج یہاں آنکھ بیکار ہے، کیا ہونا ہے؟ چھپ کے لوگوں سے کیے جس کے گناہ وہ خبردار ہے، کیا ہونا ہے؟ ایک صحابی حضور کی بارگاہ میں ہے، حضور مجھے زنا کرنے کی اجازت دے دیں۔ میرے سرکار کے صحابہ جلال میں آئے، حضور نے فرمایا تم ہٹو، میں اس سے بات کروں گا۔ حضور نے اپنے مخصوص لب و لہجے میں اس سے بات کی جو صرف اللہ نے اپنے حبیب کو ہی بخشا ہے۔ اس کی باتوں کی لذت پہ لاکھوں درود، اس کے خطبوں کی ہیبت پہ لاکھوں سلام۔ فرمایا کیا کہہ رہے تھے آپ؟ زنا کی بات؟ تمہارے یہ زنا، کوئی یہ زنا اگر کوئی تمہاری ماں کے ساتھ کرے گا برداشت کرو گے؟ نہیں۔ بیٹی کے ساتھ کرے گا برداشت کرو گے؟ نہیں۔ پھوپھی کے ساتھ کرے گا برداشت کرو گے؟ نہیں۔ فرمایا جب تم نہیں کر سکتے تو کوئی اور بھی برداشت نہیں کرے گا۔ یہ کہہ کے حضور نے اس کے سینے پہ ہاتھ لگایا، ابھی لگایا تھا، رونے لگا، حضور مجھے معاف کر دیں، میرا دل بدل گیا۔ میں کہتا ہوں میرے بھائیوں، ہم کب بدلیں گے؟ وہ آدمی رونے لگا، روتے روتے سو گیا۔ صبح کو دروازے پہ دستک ہوئی، کون کا دروازہ کھولے؟ کون دروازہ کھولے؟ دروازہ کھولے کون؟ کہنے لگا میرا نام، اب اندر سے بزرگ کھڑے تھے نا باہر، کہنے لگا میرا نام موسیٰ ہے، اللہ نے تجھے سلام بھیجا۔ کہنے لگا میرے جیسے گنہگار، میں تو صاف، آپ غلط راستے پہ آئے ہو، آپ غلط ایڈریس پہ آئے ہو۔ میں اس علاقے کا سب سے گھٹیا انسان ہوں، میں نے جتنی عزتیں لوٹی ہیں کسی نے نہیں لوٹی، جتنی بدکاریاں میں نے کی کسی نے، جتنا اللہ کی نہ، مجھے کیسے سلام بھیجے گا وہ؟ آواز آئی، موسیٰ نے کہا کوئی نیکی کی ہے؟ ہاں رات کچھ رویا تھا۔ کتنا رویا تھا؟ کہ میری آنکھ کے آنسو ڈلک کے گال تک آئے تھے۔ موسیٰ نے کہا اللہ نے مجھے بھیجا ہے، کہا ہے میرے بندے سے کہنا وہ جو رات رو رہا تھا اس کے رونے کو اس کے اللہ نے قبول کر لیا۔ میرے بھائیوں، ایک بار اللہ کے سامنے بھی رو، اس کے سامنے کی گڑا ہو۔ مجھے 1.25 گھنٹہ تقریباً ہونے والا ہو گیا، بس میں اپنی بات ختم کر لوں۔ حضرت آئے، حضرت سے بھی آپ نے ملاقات کرنی، مفتی صاحب سے بھی آپ نے تقریر سنی۔ مجھے صرف یہ بتاؤ، حضور کے نام پہ ضرورت پڑ جائے تو کون کون اپنی جان دے دے گا؟ دونوں ہاتھ رکھو، نیچے ہاتھ رکھو۔ دیکھو جان دینے والے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اب ایک دوسرے کی طرف نہ دیکھنا، مسکرانا نہیں۔ کتنے لوگ ایسے ہیں جو حضور کے نام پہ جان بھی دے دیں گے اور آج سے پوری داڑھی بھی رکھا لیں گے، اس محفل میں کھڑے ہو جائیں گے۔ وہ لوگ جو آج سے مدرسے کا کوئی طالب علم کھڑا نہ ہو، آپ آ جاؤ بیٹا، باہر آ جاؤ، باہر، ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ، ادھر۔ 100 شہیدوں کا ثواب ہے ایک داڑھی پر، آؤ ادھر آ جاؤ، ادھر آ جاؤ۔ 5واں عاشق رسول کوئی ہے؟ اچھی لڑکی چاہیے، اچھی لڑکی چاہیے نیک، تو بس ایک ہی طریقہ ہے، شادی سے پہلے داڑھی رکھا لو، کیونکہ خراب لڑکی سے بچ جاؤ گے۔ کیونکہ کوئی بھی خراب لڑکی داڑھی والا پسند نہیں کرتی، داڑھی والا وہی پسند کرتی ہے جسے مدینے والا پسند ہے۔ یہ 7 ہو گئے۔ 8واں عاشق رسول ہے کوئی؟ ماشاءاللہ، یہ سرکار سید سالار مسعود غازی کا فیضان ہے کہ نوجوانوں کے اندر یہ ماشاءاللہ جذبہ پیدا ہو گیا۔ یہ 8 ہو گئے۔ کوئی نواں ہے؟ داڑھی کٹانا مڈانا ایک ہی برابر ہے۔ بیٹے تم چھوٹے ہو، بیٹھ جاؤ۔ داڑھی کٹانا مڈانا ایک ہی برابر ہے، ایک مٹھی داڑھی رکھانے کے لیے کھڑا ہو۔ ہے کوئی اور ہمارا بھائی، کوئی ہمارا بزرگ کھڑا ہو جائے تاکہ بچوں کی ہمت اور بڑھ جائے؟ کوئی عاشق رسول اور ہے اس میں؟ نواں عاشق رسول ہے کوئی جو اس محفل میں کھڑے ہو کے وعدہ کرے آج کے بعد انشاءاللہ پوری سنت رکھائیں گے؟ دیکھو جذبات میں نہ آنا، سوچ سمجھ کے آنا ہے نا۔ ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ دنیا کے تانے ملیں گے تمہیں، ابھی سے داڑھی کیوں رکھا رہے ہو، کیوں رکھا رہے ہو، ابھی تمہاری عمر نہیں ہے،
تو اس سے کہنا جب عمر نہیں تھی داڑھی نہیں آئی تھی، داڑھی آ گئی مطلب عمر ہو گئی. جب کوئی کہے تو کہنا ہم دنیا والوں کے لیے نہیں، حضور کے لیے یہ داڑھی رکھائی. آج خوش ہو جائیں وہ مائیں جن کے بچے یہ داڑھی رکھانے کے لیے کھڑے ہوئے. ہے کوئی اور عاشق رسول آپ میں؟ ادھر ہے کوئی؟ کافی بزرگ لوگ ہیں، کوئی ہے کھڑا ہونے والا اور سنت رسول والا؟ ہے کوئی اور 11واں عاشق رسول؟ کافی لوگوں کی چھوٹی داڑیاں ہیں، میں کسی کی طرف دیکھ نہیں رہا ہوں، مجھے اس وقت نظر نہیں آ رہا ہے. کافی چھوٹے لوگ داڑھی رکھے پڑے ہیں. داڑھی پوری ہونی چاہیے، یہ بیچ میں جو ہے نا وہ بیچ میں نہ مارو، اس میں ڈنڈی مار رہے ہو. پوری سنت رکھاؤ، رکھانی ہے سنت رسول پوری رکھاؤ. یہ سنت جو سنت حضور کی. کوئی عاشق رسول اور ہے اس ادھر مجلس رسول میں؟ ادھر کوئی عاشق رسول ہو تو کھڑا ہو کے حضور کے نام پہ وعدہ کرے. یہ ماشاءاللہ ہمارے بچے ہو گئے 5 اور 5 10 اور 1 11. غوث پاک کی 11ویں ہو گئی. 12واں کوئی ہے؟ کافی لوگ بیٹھے ہیں پرانے، مطلب یہ 40-45 سال کے 50 سال کے کافی پرانے لوگ بیٹھے ہیں، مگر ان کو بیچاروں کو لگ رہا ہے کہ اب جوانی واپس آئے گی، اس وجہ سے چہرے مڑا. تو ان کو بتاؤ اب جوانی نہیں آئے گی، اب موت آئے گی، موت. اعلیٰ حضرت نے لکھا ہے کہ بیل کے سینگ کٹواؤ تو بچڑا نہیں بنتا، بیل کا بیل ہی رہتا ہے. ہے کوئی اور عاشق رسول 12واں نوجوان میرا بھائی؟ تو سید صاحب کے سامنے توبہ کرے، سید صاحب بھی گواہ ہو جائیں گے اس کی اس توبہ کے. ہے کوئی اور عاشق رسول اس محفل رسول میں، مجلس رسول میں؟ ادھر کوئی عاشق ہو تو آ جائے. 11 تو ہو گئے ماشاءاللہ. 12واں کوئی ہو؟ ہے کوئی 12واں؟ سبحان اللہ. ہے کوئی آگے پیچھے سے نوجوان ہمارا بھائی؟ کچھ لوگ سمجھتے ترقی رک جائے گی، وہ ترقی رک جائے گی. الحمدللہ آج بھی ہندوستان میں ایسے داڑھی والے ہیں جو اتنے مالدار ہیں کہ ان کے پیسے کی کوئی حد نہیں ہے. ایسے ہیں الحمدللہ، نوجوان ہیں. یہ صرف تمہاری بیماری ہے، تمہارے ذہنوں پر یہودیت اور نصرانیت غالب ہے. تم ہو تو مسلمان مگر تمہارے دلوں پر قبضہ یہودیوں اور نصرانیوں کا. تمہارے مڑے میں چہرے یہ بتا رہے ہیں کہ تمہیں آمنہ کے لال کا چہرہ پسند نہیں ہے، تمہیں انگریز مردود کا چہرہ. صاف سن لو میرے بھائیوں، کچھ سخت ہو رہی ہو تو پھر معاف کرنا، مگر میں بات وہی کہہ رہا ہوں نا جو بات سچ ہے. حضور نے فرمایا جو جس کی طرح ہوگا قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے، جو جس سے محبت کرے گا اسی کے ساتھ اٹھایا جائے. ہو کوئی عاشق رسول اور 12واں جو حضور کی سنت پہ عمل کے لیے وعدہ کرے؟ داڑھی دکھا لیں گے، بڑے بہانے ہیں لوگوں کے پاس، داڑھی دکھا لیں گے تو پھر جھوٹ کیسے بولیں گے؟ معاذ اللہ. اس کا مطلب جھوٹ بولنا ضروری ہے تجھے؟ ارے جھوٹ تو جھوٹ ہے، داڑھی بغیر رکھا کے ڈبل جھوٹ ہے. ایک تو داڑھی بنانے کا گناہ اور جھوٹ بولنے کا گناہ، اور داڑھی رکھا کے گناہ ایک ہے، جھوٹ بولا بس ایک ہی گناہ. اصل میں لوگ نیک نہیں بننا چاہتے، داڑھی رکھا کے لوگ نیک بن جاتے ہیں. میں ایک بات اور کہہ رہا ہوں، کوئی عاشق رسول اور ہے 12واں؟ ایک اور کوئی ہو؟ کوئی عاشق رسول ہو تو اس محفل میں وہ بھی کھڑے ہو کے وعدہ کرے. کوئی آگے پیچھے سے ادھر سے ہے کوئی؟ ادھر آگے پیچھے سے کوئی دیوانہ ہے حضور کا 12واں والا؟ 12واں کوئی ہے 12ویں والا جو آج حضور کی اس محفل میں 12ویں کرے؟ ربیع الاول میں تو سب 12ویں کرتے ہیں، آج کی 12ویں جو کرے گا وہ بڑا نصیب والا ہے. ہے بھائی کوئی؟ چلو بڑی دیر ہو گئی، 2-3 منٹ ہو گئے آپ سے کہتے ہیں. اب جس کے دل میں آیا وہ آ گیا. اب جو اور آ گئے وہ بھی انشاءاللہ پھر کبھی رکھائیں گے، ان کو اللہ توفیق دے گا. آپ وعدہ کرو نوجوانوں سے یہ صاحب کے سامنے، انشاءاللہ آج سے نہ کبھی داڑھی کٹے گی نہ مڑے گی. تم نے تو ان بڑے بڑے لوگوں کو پیچھے چھوڑ دیا، انہیں بتایا کہ تم ابھی دنیا دار ہو. اصل میں نئے لڑکے آئے ہیں، اس کی وجہ یہ ان کے دل بالکل صاف ہیں. یہ جو پرانے لوگ ہیں نا، پرانے گنہگار ہیں، ان کے دلوں میں اتنے گناہ ہیں، ایک دو داڑھی ایک دو تقریر سے یہ ٹھیک نہیں ہوتے. کہتے پرانے گنہگار ایک دم نہیں ہوتے. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اللہ تعالیٰ توفیق دے. بیٹھ جاؤ بیٹھو انشاءاللہ. سید صاحب دعا کریں گے، بیٹھ جاؤ جہاں بیٹھو، اور کوئی اٹھ کے نہ جائے. ابھی پورا محفل کر کے پروگرام کر کے تبھی آپ چاہیں. میرے ساتھ انشاءاللہ نماز کی پابندی کریں گے، دونوں ہاتھ اٹھا کے بولیں انشاءاللہ. اپنی بہن بیٹی کو پڑھنے کے لیے کہیں گے انشاءاللہ. مسلک اعلیٰ حضرت پہ سختی سے قائم رہیں گے انشاءاللہ. اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، باکرامت رکھے. میرے ساتھ توبہ کریں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب و خطیئۃ. پڑھ لیجیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.
میری زندگی کا مقصد